بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو، کیسے دوستوں؟ میں امید کرتا ہوں کہ میرے تمام دوست کیسے ہوں گے. دوستوں میں آپ کا بھائی شوکت سے، تو اسی ویکھ رہے ہیں شوکت گوٹ فارم. دوست آج مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے والے دن. تو دوستوں مدرسہ منڈی لگتی ہے ہفتے والے دن. تو دوستوں آج مدرسہ منڈی کے ریٹ چیک کرانے میں بکریاں دے ٹاپ کوالٹی دی وڈیاں بکریاں دے ریٹ چیک کرانے نے ویڈیو ساری شروع تو لے کر اینڈ تک دیکھیں. ان شاء اللہ تمہیں پوری معلومات نال جانور ریٹ بھی پوچھ گیا سو تو نالے عمرہ بھی پوچھ گیا گیا. تو اس پر چھوٹی جی ساری ریکویسٹ کی جنہیں دوست آج کے ساڑھے چینل نے سبسکرائب نہیں کیا ساڑھے چینل نے سبسکرائب کریں نال گھنٹے کے نشان دبا دیں تاکہ اس طرح کی ہر نئی ویڈیو تر تک بآسانی پہنچ رہے. دوست چیک کرا دے جی تمہیں بکریاں پہلے. ماشاء اللہ بہت ہی وڈی بکری ہے بھائی کو بیٹھا تھوڑے اٹھا میں چیک کرو. ماشاء اللہ یہ ڈیجے نہیں جانا. ماشاء اللہ بہت ہی پیارا جانور. بکری چیک کرو تھوڑا جا ہٹ جائے. بکری چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت جانور ہیں. تھی چیک کر سکتے ہیں چاچا کیوں گبڑ گیا والی کھیر دے رہی ہے. کھیر دیں اچھا نمی تھئی گڑی اچھا مہینے مہینے تو یعنی کراس بھی ہوئی ہوں یار. منہ پوری ہے منہ پوری ہے دوست. یہ ریٹ کی کرتا پیا تری یعنی کہ لگیاں کھلوتے ہیں. دو دو سوئے پہلے دے دیتے ہیں. لوی بکری والی کھڑی ہے بڈھی شاید نہیں ہے بکری. تو بکری ماشاء اللہ بہت ہی جانور پیارا جانور ہے چیک کر سکتے ہیں. یہ ریٹ کی کرتا پیا یہ ریٹ کی کرتا پہلا ابا ریٹ منگی کرنا ایک لاکھ چالی ہزار دونوں کا ایک ایدا ایدا کنا میں دوبارہ ان کا کلی دا ہاں کلی کلی دا ستر کلی دا ستر ہاں اودا بھی ستر اودا بھی ستر. یہ کیڑی یہ منہ کی میں یہ منہ کی میں یہ بھی منہ پوری ہے منہ پوری. اے دوست چیک کرو یہ بھی تیجا سوا یعنی کہ سوئے تو بھائی کہہ رہے ہیں کہ مہینے مہینے تک کراس ہوئی ہیں لیکن گرنٹی دے رہے ہیں. یہ گل صحیح ہے. یہ چیک کرو تھی بکریاں کو تھوڑے ماشاء اللہ پیور مکھی چینیا. یہ بکریاں نے پیور مکھی چینیا. تو ایک لاکھ چالیس ہزار انہوں نے ڈیمانڈ کرتے پینے ستر ستر ہزار ڈیمانڈ کرتے پینے ماشاء اللہ. اچھا اچھا زمین گیندا پیا تو بھائی یہ سیل تا کرتا پیا نہ تو سیل کرنے والی بکریاں نہیں ہیں. اچھا رابطہ نمبر اپنا دے دے. 0301 2193 293. یہ دوستو بھائی کا رابطہ نمبر ہے. کوئی بھائی خریدنا چاہے نہ تو خرید سکتے. باقی ہور جانور تو چیک کرا دیں. باقی اس تو بھی ودیا بکریاں بھائی دوستوں چیک کرا دے. ماشاء اللہ کنے جانور ہیں تیرے کو؟ دو تین جانور ہیں چار جانور ماشاء اللہ. ایک تو ایک انہوں کو ودیا مادیاں کھلوتی ہیں. یہ سوئیں ہیں کہ ایویں کھلیاں ہیں سون تیار ہیں. یہ منہ کیویں ہے پہلے؟ یہ دو دند ہے. یہ بھی دو دند ہے. یہ دوست گبڑ ہیں کنے کنے مہینے دے؟ دو دو مہینے پہنچے ان کے پہلا بار سو رہی ہیں. یہ کی ہے پٹھ ہے کھیری ان چیک کرا کر سیدھے کہتے ہیں بھائی. یہ دوستو پٹ چیک کرو ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت پٹ ہے. جس ٹائم بکری تیار ہوئی ماشاء اللہ لاکھ ڈیڑھ کی بکری ہے تیار ہونے والی ہے. اس ٹائم منہ کھیری ہے. یہ چیک کرو تو یہ بکری تیار ہے. یہ بھی بکری بھی تیار ہے. یہ منہ پوری ہے. یہ دوستو تیار ہے بکری. یہ چیک کر سکتے ہیں بالکل تیار بکری کھڑی ہے. بکری بھی ماشاء اللہ بہت خوبصورت جانور ہے میرے کو. اچھا ہوں پہلے شروعات اس کا ادھر ریٹ کی کرتا پہ بکری 2 لاکھ پٹھ پٹ 70 ہزار دی. اچھا آ جڑی کھلوتی نا گبنا دو مہینہ دیا یعنی کہ گبنا نے 85 ہزار. یہ گارنٹی شدہ گبنا ہے. ٹھیک ہو گیا دوستو. یہ ریٹ بھائی تو پوچھ کے دے دیتا تمہیں. باقی ہور بھی جانور چیک کرنے تھے رات. باقی دوستو ریٹ تو کافی زیادہ کر رہے ہیں لیکن ہر کسی کی اپنے پوجتے کی گل ہے. ریٹ منگن دے اپنے پوجتے نہ ریٹ کیا تھی خریدنا. باقی ہور بکریاں بھی یہاں کو کھڑیاں نے بھائی دوسرا کولو. یہ ویکنا کنیا بکریاں بھائی لے تیرے کل کنیا بکری کھڑی ہیں لائے دوستو؟ یہ کولو تین بکریاں نے. تو ماشاء اللہ پہلے تو بھی ودیا جانور ہے اینڈ تے آ گئے نے. یہ چیک کرو. یہ اچھا گبن ہے کہ ٹھلی ہے؟ ٹھلی ہے. تو منہ کیویں؟ منہ پوری ہے دوستو. منہ پوری ہے. تو اس ٹائم ٹھلی بکری ہے کراس یعنی کہ حالی نہیں ہوئی. یہ کی ریٹ کرتا پیا دوسرے بھائی نے؟ یہ ریٹ کا پتا. باقی یہ جانور یہ چیک کرا دے بھی. تین جانور نے یہ کولو اینو سیدھا لایا جا رہے ہیں. ایک تو ایک ودیا پیور مدرسے منڈی دی بکریاں نے تو چیک کر سکتے ہیں. لایا لایا ان شاء اللہ ایک تو ایک ودیا جانور ہے. پرلی سائڈ لو آپ ہو پرلی سائڈ لو آپ ہو
باقی یہ دوست چیک کرو. اچھا یہ بھی ٹھلیاں ہے، یہ بھی ٹھلیاں ہے. کی ریٹ کر دو لائن؟ دو لاکھ ڈھائی لاکھ ریٹ زیادہ یار، کیوں کر رہے ہیں؟ ٹھلیاں بکریاں نے ریٹ کیوں اتنا مانگ رہے ہیں؟ اچھا چلو ٹھیک ہو گیا لالا جی. باقی دوست جہاں زیادہ ریٹ کرتا آپ وہ رابطہ نمبر بھی لے کے نہیں دیں دے، ٹھیک ہے نا؟ باقی یہ پارٹ بھائی کو کھلوتی ہے، اس نے بھائی آ کے یار ساری بھی ویڈیو بنا دیو، یہ پارٹ چیک کرو ماشاء اللہ. یہ مکھی چین پیور لمبی پونچھ تو ماشاء اللہ باندھ متھے دیکھ پارٹ سے چیک کر. اچھا منہ یہ کن عمر دیا؟ پانچ ایک منٹ. ریٹ کیا کرتا سر؟ آج 35,000. اے دیکھو دوستو بالکل ریٹ مناسب ہے، ہونا کہ ریٹ زیادہ منگا تو کوئی فائدہ نہیں. ہو رہی ریاض کر سو کر دے، ہو رہی دوستو ریاض کر دے. پٹ چیک کرو ماشاء اللہ سیدھی پہنچ دی، زبردست کوالٹی والی پٹ ہے. تو باقی رابطہ نمبر اپنا دے یار، 0307 65 55 380 380. اے دوستو بھائی رابطہ نمبر ہے، آئی دو کوئی بھائی اس کو خریدنا چاہے خرید سکتا. باقی دوستو ویڈیو اچھی لگے لائک کرنا اور چینل کو سبسکرائب کرنا اور کمنٹ کر کے دسنا کہ آج جانور کیسے لگے ہیں تو آج کی ویڈیو کیسے لگی ہے. اللہ حافظ.